السلام علیکم، یا علی مدد۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل فدائے کربلا کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ عزاداری کی نئی نئی ویڈیو آپ دوستوں کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔ مہربانی کرنا جن ہو سکتی ہے شالام خیر ہوئے، تھوڑی موت سائے دل میرا دل، تھوڑا لوکا رام، تھوڑا خادمہ علی کا لنگر کھانا